بسم الله الرحمن الرحیم محترم جناب عارف نواز آئی جی پولیس پنجاب محترم جناب لا منسٹر رانا ثناء اللہ محترم جناب سپیکر پنجاب اسمبلی رانا اقبال صاحب وزراء حکومت پنجاب پارلمنٹیرینز ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم ڈپارٹمنٹ میجر ریٹائرڈ اعظم پنجاب کے پولیس آفیسر پنجاب پولیس کے جوان اور آج کے اس شاندار محفل کے ہمارے کڑیل اور خوش اخلاق ڈولفنز کے نوجوان جنہوں نے آج پاسنگ آؤٹ پریز میں حصہ لیا اور اپنی آج یہاں پر شاندار کارکردگی پیش کی میں آپ سب کو آج اس پاسنگ آؤٹ پریڈ کے موقع کے اوپر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور آپ کے ٹرینرز جن ٹرینرز نے آپ کو ٹریننگ دی فزیکل ٹریننگ دی لیکچرز دیے پڑھایا اور آپ کو آج اس قابل بنایا کہ آپ اس ہراول دستے کا حصہ بن جائیں جن کے لیے لاہور کے بعد پنجاب کے دوسرے شہروں میں عوام کی نظریں آپ پر جمی ہیں کہ ان کے امن و امان کے لیے ان کو تحفظ دینے کے لیے ان کو انصاف دینے کے لیے شر پسندوں سے بچانے کے لیے آپ نے جو ٹریننگ حاصل کی ہے اور جس مقصد کے لیے آپ کو منتخب کیا گیا ہے آپ اپنے فرض کی ادائیگی کرتے ہوئے شاندار مثالیں قائم کریں گے اور جو بھی وسائل اس صوبے کے آپ کے اوپر صرف ہوئے ہیں یقیناً مجھے کبھی امید ہے یقین کامل ہے کہ آپ انشاءاللہ عوام کی توقعات کے اوپر نہ صرف پورا اتریں گے بلکہ پنجاب پولیس کا جو امیج ہے اس کو بہتر بنانے میں آپ اپنی ذمہ داری کا وہ ایک جھنڈا اور ایک معیار قائم کریں گے کہ باقی پولیس سروسز اور باقی جو لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں وہ آپ کی تقلید کریں اور عوام میں آپ کے لیے محبت کے بے پناہ جذبات قائم ہوں یہ ہے وہ مقصد آج کی اس تقریب کا اور اسی لیے یہ ڈولفن کی فورس جو کہ ایک ترکی سے ہم نے یہ آئیڈیا ہم نے لیا اور ٹرکش نیشنل پولیس نے اس کے اوپر ہماری بھرپور مدد کی ٹرکش گورنمنٹ میں میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح ترکی میں ڈولفن نے عوام کے اندر اپنی اعلیٰ ترین کارکردگی کے جھنڈے گاڑے ہیں اسی معیار کو آپ سامنے رکھتے ہوئے آپ وہی شاندار مثال قائم کریں گے اور میں سمجھتا ہوں کہ آج پنجاب میں پنجاب پولیس کی جو استعداد ان کی کیپیسٹی بلڈنگ اور جو ایکوپمنٹ مہیا کرنے کے لیے ٹریننگ کے لیے اور نئے ہزاروں لوگوں کو پنجاب پولیس میں بھرتی کیا گیا ہے شاندار ٹریننگ دلوائی گئی ہے پنجاب کے اندر پاکستان سے باہر اس کے لیے حکومت پنجاب نے اربوں روپے صرف کیے ہیں اور یہ میں سمجھتا ہوں
کہ کسی بھی حکومت کا فرض منصبی ہے کہ وہاں پر عوام کی جان و مال کی حفاظت کے لیے جو پولیس اور لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں ان کے لیے دل کھول کر وسائل خرچ کرے تاکہ لوگوں کو ان کا حق ملے اور وہ امن کے ساتھ زندگی بسر کریں اور چوروں اور لٹیروں اور دہشت گردوں سے معاشرے کو مکمل طور پر پاک کیا جائے. اس کے لیے پنجاب میں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے شاندار کارکردگی کی مثال قائم کی ہے. اسی طرح پنجاب میں جو اس وقت سی پیک کے منصوبے جاری و ساری ہیں وہاں پر ہزاروں نوجوانوں اور افسروں پر مشتمل ایک نئی فورس قائم کی گئی ہے, ڈولفن ایک نئی فورس قائم کی گئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ انیشیٹوز ہیں, یہ وہ شاندار اقدامات ہیں جو پنجاب حکومت نے, کیبنٹ کمیٹی آن لا اینڈ آرڈر نے جو یہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ بنائے ہیں, اور اس کے لیے کیبنٹ کمیٹی لا اینڈ آرڈر بھرپور شاباش کے مستحق ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اسی طریقے سے فائنانس منسٹر اور فائنانس ڈپارٹمنٹ نے, حکومت پنجاب نے اور کیبنٹ نے جو اربوں روپے کے یہ جو اخراجات ہیں اس کی منظوری دی, تبھی یہ ممکن ہوا